هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ اللہ نے اس مجلس میں ہم کو جمع فرمایا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق پسند لوگوں میں شامل فرمائے اور ہم سے دین کی خدمت لیتا رہے اللہ تعالیٰ کے پاس یہی دیکھا جاتا ہے کہ حق کیا ہے حق بولنے والے کتنے ہیں اسی لیے کہتے ہیں حق سے لوگ پہچانے جاتے ہیں لوگوں سے حق پہچانا نہیں جاتا میجارٹی کسی بات پر ہے تو یہ نہیں کہیں گے کہ میجارٹی اس بات پر عمل کرتی اس لیے یہ بات صحیح ہے صحیح بات پر عمل کرنے والے بھلے تھوڑے ہی کیوں نہ ہوں اس کو صحیح بات حق بات سے لوگ پہچانے جاتے ہیں تو آج ہمارے سامنے جو بات ہے وہ اس میں اس بات کا ذکر ہے کہ لیس من منہج السلف التحزب والتحالف والاجتماع سرا دون الناس فقد ورد اذا رؤيا من يجتمع في المسجد من دون الناس فعلم انهم على ضلاله ایک بات یہاں بتائی گئی ہے آپس میں گروہ بندی نہیں ہونی چاہیے گروہ بندی کے معنی مسلمان ٹیم ٹیم میں بٹ جائیں جیسے آج ہمارے پاس ہیں جتنے الفابیٹس ہیں اتنے ٹیمیں ہیں نہیں شاید الفابیٹس بھی بس نہیں آئے ہمارے پاس تو عجیب طرح کی گروہ بندیاں ہیں اور آپسی جتھے بندی نہیں ہونی چاہیے لوگ اتفاق کے نام سے بھی جماعتیں بناتے ہیں ہم لوگوں کو اتفاق میں لانا چاہتے ہیں اس کے لیے ایک الگ جماعت کریٹ ہوگی تو بعض لوگوں کا کسی خفیہ طور پر جمع ہونا سیکریٹ ٹیم بنانا وہ ایک گروپ بنانا جیسے آج کل تو جماعتیں ورچوئل جماعتیں بنتی ہیں نہیں لوگ آج فزیکل نہیں بنتے ہیں کیسے بنتے ہیں ورچوئل ان کے اس میں الگ الگ جماعتیں بنتی ہیں بہت ساری دفعہ ایسا ہوا کہ ہم نے سمجھا کہ ہم لوگ اس گروپ میں اتنے ہیں بعد میں معلوم ہوا کہ یہ تو کامن گروپ ہے ایک سیکریٹ گروپ الگ ہے ایسا بہت ساری دفعہ ہم کو معلوم ہوا ہم اچھمبے میں رہ گئے ارے بھائی ہم تو دھوکے میں تھے تو کہا کہ یہ ساری چیزیں سلف کا منہج نہیں ہیں سلف کا منہج بالکل کھلا کھلا ہے فماذا بعد الحق الا الضلال دو ہی چیزیں ہمارے پاس ہیں یا تو حق ہے یا تو گمراہی ہے اسی لیے کہتے ہیں کہ بعض سلف سے منقول ہے کہ جب تم دیکھو کہ کچھ لوگ عام لوگوں سے کٹ کر مسجد میں خفیہ طور پر جمع ہوتے ہیں تو جان لو کہ وہ گمراہ ہیں سمجھ میں لوگوں سے چھپ کر الگ الگ خسر پھسر کر رہے ہیں تو سمجھ جاؤ سم تھنگ از رانگ تو آدمی کو فیئر ہونا میں بالکل کھلا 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 دل ایسا نہیں کہ زباں پر کچھ ہو دل میں کچھ ہو لوگوں کے ساتھ آدمی کھلے دل سے ملے کھلے دل سے اپنی بات کہے تاکہ اللہ کے پاس جائے تو بالکل کھلا کھلا جائے مثل آئینہ ہو اس کا دل صاف ہو تو اس سلسلے میں جو بات آج ہمارے ساتھ ہے وہ اس موضوع سے متعلق ہے
کہ یہ جو منہج سلف جس کی بات یہاں کہی گئی ہے یہ کیا ہے، اس کی ضرورت امت کو کیوں ہے، اس بات کو لے کر آج بہت فتویٰ بازیاں ہو رہی ہیں، لوگوں کا آج کیسا معاملہ ہے، کسی سے دشمنی کرنا ہے تو سمپل بول دیں گے ان کا منہج اچھا نہیں ہے، کیا بولیں گے، ان کا منہج اچھا نہیں ہے، یہ منہج سلف میں سے نہیں ہے، منہج سلف کا ٹھیکہ کسی نے لے نہیں رکھا ہے، منہج سلف کیا ہے اس کا ٹھیکہ کسی کے پاس نہیں ہے کہ آپ جس کو چاہے آپ اس میں انکلوڈ کر دیں، جس کو چاہے آپ ایکسپل کر دیں، نکال دیں، یہ آپ کی اس میں نہیں ہے۔ تو سلف صالح، منہج سلف سے مراد کیا ہے، القرن الاول من هذه الامه، منہج سلف، یہ دو باتیں الگ الگ ہیں، سلف یہ کیا ہیں، پہلے جو لوگ ہیں ان کو ہم سلف کہتے ہیں، ان کے طریقے پر چلنے والے کو منہج سلف پر ہے، کیا بولیں گے اس کو، منہج سلف کا مطلب کیا، پہلے جو لوگ طریقہ تھا ان کے طرف، وہ کون ہیں پہلے لوگ، اب اگر کوئی کہے، اب شکیب بولے پہلے لوگوں سے مراد ابو جہل بھی ہے، ابو لہب بھی ہے، ہاں اور بڑے بڑے مشرکین مکہ بھی ہیں، یا ایسے سارے لوگ ہیں، نہیں، منہج سلف جب بولا، سلف جب بولا جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں وہم صحابۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ ہیں، من المہاجرین والانصار، چاہے وہ انصار میں سے ہو مہاجرین میں سے ہو، ان کے طور و طریقے کو اپنانے والوں کو سلف، یہ سلف ہیں، ان کے نقش قدم پر ہم چلتے ہیں، صحابہ نے یہ طریقہ راستہ کیسے سیکھا، انصار اور مہاجرین نے یہ راستہ کس سے سیکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا۔ تو یہ آیت جو ہمارے لیے دلیل سمجھی جاتی ہے، والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم۔ اسی طرح اللہ تعالی نے مہاجرین کے بارے میں قرآن میں کہا، للفقراء المهاجرين الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون۔ انصار کے بارے میں کہا، والذين تبوؤوا الدار والايمان من قبلهم يحبون من هاجر اليهم ولا يجدون في صدورهم حاجه مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون۔ ایک مہاجرین کے بارے میں قرآن کی آیت، انصار کے بارے میں قرآن کی آیت، اچھا ہمارے بارے میں جو ان کو فالو کریں، والذین جاؤوا من بعدہم، اور وہ لوگ جو ان کے بعد آئیں گے، وہ کون، آپ، ہاں انشاءاللہ آپ جو ان کو فالو کریں گے، والذین جاؤوا من بعدہم، لیکن آپ لوگ کیا کرنا، یقولون ربنا اغفر لنا، اپنے جو پہلے لوگ گئے ہیں ان کے لیے استغفار کرنا، مغفرت طلب کرنا۔ یہ جو جاہل کیا کرتے ہیں، اپنے سے پہلے لوگوں کو برا بھلا کہتے ہیں، صحابہ کو بولتے ہیں، صحابہ کی سمجھ میں دین نہیں آیا جو ہمارے سمجھ میں آیا، کیا بولیں گے، ان کی عقل پہ ماتم کریں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو لوگ اٹھتے بیٹھتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جنہوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا، ان کے سمجھ میں دین نہیں آیا، یہ صاحب مناڑی میں بیٹھے ان کی سمجھ میں دین آ گیا، ایسا ہو سکتا ہے؟ تو ایسا نہیں ہے، یہاں کہا آپ اللہ سے دعا کریں، وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ، ہمارے وہ بھائی جو ہم سے پہلے ایمان میں سبقت کر گئے۔ تو جو ائمہ ہیں، صلحاء ہیں، واعظین ہیں، جو نیک لوگ ہم سے پہلے گزر چکے ہیں، ان کے خلاف زبان درازی نہیں کرنی چاہیے۔ آج کیسے ہے، آپ کسی مسلک کے ماننے والے ہیں تو دوسرے لوگوں کو آپ کچھ کہیں تو تب آپ مشہور ہو جاتے ہیں، ایسی بات نہیں، واقعی
ایسی بات جس پر آپ کہہ رہے ہیں قرآن و حدیث کے خلاف ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن ہماری زبان اتنی لمبی نہیں ہے کہ ہم سے پہلے جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں ان کے تعلق سے کچھ کہیں۔ ہم اپنی عاقبت کی فکر کریں، اپنی عاقبت کو سنواریں، اور سبقونا بالایمان، ہم سے پہلے جو ایمان لا چکے ہیں ان کے لیے اچھے الفاظ کہیں۔ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا، اور ہمارے دلوں میں اللہ کسی طرح کا حقد، بغض، عداوت نہ رکھ ان لوگوں کے تعلق سے جو ہم سے پہلے جا چکے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم سے پہلے جو لوگ ہیں ان کے تعلق سے ہم کو کیا نہیں کرنا چاہیے، کچھ بھی غلط نہیں کہنا چاہیے۔ ربنا انك رؤوف الرحیم، یہ دعا ہے جو اللہ تعالیٰ نے سکھلائی ہے، آپ ہمیشہ یہ دعا کرتے رہیں۔ پہلے سلف کے جماعت میں کون لوگ ہیں؟ صحابہ میں سے کون کون؟ انصار اور مہاجرین۔ ثم من جاء من بعدهم، اور اس کے بعد وہ لوگ ہیں جو ہمارے پاس آئیں گے، جیسے یہاں انہوں نے کہا کہ اس کے بعد وہ لوگ ہیں جو ہمارے پاس آئیں گے، ان میں سے کون، جو اس کے بعد وہ لوگ ہیں جو صحابہ کے بعد آئے۔ صحابہ کے بعد کون آئے ہیں؟ تابعین، واتباع التابعین، اور تابع کے بعد جو آئے تبع تابعین۔ ومن بعدهم من القرون المفضلہ، اس کے بعد جو لوگ آئے ہیں، التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم، جن کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیرکم قرنی، بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کا زمانہ۔ ثم الذين يلونهم، پھر وہ لوگ جو ان کے بعد آئے تابعین۔ ثم الذين يلونهم، وہ لوگ جو اس کے بعد آئے، تو کتنے ہو گئے؟ تین قرن، 300 سال کہا کہ لوگ سب یسمى، اسی لیے کہتے ہیں عصر القرون المفضلہ، یہ وہ زمانہ ہے جس کی گارنٹی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے۔ یہ سب کے سب سلف مانے جائیں گے، سلف مانے جائیں گے۔ خیرکم قرنی، خیرکم قرنی، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، فهم القدوہ لهذه الامه، اس امت کے لیے سب لوگ آئیڈیل ہیں، صحابہ، تابعین اور تبع تابعین۔ اور یہ جو ہمارے عقیدے کا جو منہج ہے، انہی کے راستے پر ہم چلتے ہیں۔ کس میں؟ عقیدے میں، معاملات میں، اخلاق میں، ساری چیزوں میں ہم انہی کو لیتے ہیں۔ اور یہ سلف کا جو منہج ہے وہ کس سے بنا ہے؟ من الکتاب و سنہ، کس سے بنا ہے؟ قرآن سے اور سنت سے۔ اس لیے کہ صحابہ کرام سے سیکھا تابعین نے، تابعین سے سیکھا تبع تابعین نے، سیکھا تابعین سے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ لوگ قریب تھے، اور زمانے نزول وحی کو انہوں نے دیکھا تھا، تو ان کا عقیدہ ویسے تھا، تو انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا۔ فہم خیر القرون ومنہجہم خیر المنہاج، لذلك يحرص المسلمون على معرفة منہجہم، اسی لیے ہم کس کے طریقے پر چلتے ہیں؟ صحابہ کے طریقے پر چلتے ہیں، وہ صحابہ جنہوں نے قرآن و حدیث کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کی، اور وہی ہمارا طریقہ ہے۔ لأنه لا يمكن، اس لیے کہ زندگی گزارنے کے لیے جو منہج ہمیں چاہیے، عبادات میں، معاملات میں، اخلاق میں، عقیدے میں، وہ صحابہ کرام ہی سے ہم لے سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہی کے متعلق یہ گارنٹی دی ہے، وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ۔ وَأَمَّا صرف آدمی دعویٰ کرے کہ میں سلف کے منہج پر چلتا ہوں، اور سلف کا منہج اسے پتہ نہیں ہو، دیکھا آپ نے، آج مسئلہ ایسے ہی ہے، ہم لوگ منہج سلف کی تبلیغ کرنے چلے ہیں، لیکن منہج سلف کیا ہے ہم کو نہیں پتا۔ اگر آپ کسی سے پوچھ لیں، آپ بات بات منہج کی بات کرتے ہیں،
تو ہمارے پاس بھی اتنا علم نہیں ہے، یہ ایسا علم سمندر ہے جس کو اور بھی ہم حاصل کرنا ضروری ہے. تو یہاں ایک بات یہاں لکھی جاتی ہے کہ بغیر منہج سلف کا علم حاصل کیے، کتاب و سنت کا علم حاصل کیے، اگر صرف دعویٰ کرتا رہے آدمی تو وہ اس کے لیے نقصان دہ، اسے نقصان ہوگا. تو کوئی بھی آئے گا اسے دھوکہ دے گا، بولے گا کہ یہ سلف کا منہج ہے. ارے سلف کا منہج آپ پہلے سمجھیں، پڑھیں، صحابہ اکرام کا طریقہ کیا تھا، اخلاق میں، عبادات میں، معاملات میں، اس پر آپ عمل کریں. تو اسی لیے کہتے ہیں شیخ، لکھتے ہیں وَلِهَذَا كَانَتْ هَذِهِ الْأُمَّةِ تَتْدَارَسْ مَنْهَجَ السَّلَفَ الصَّالِحِ وَيَتَنَاقَلُونَهُ جَيْلًا بَعْدَ جَيْل. اسی لیے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بعد جو لوگ آئے وہ منہج کو سیکھنے لگے، سمجھنے لگے، مسجدوں میں وہ منہج پڑھایا جانا لگا. آج مسجدوں میں پڑھاتے ہیں منہج سلف کیا ہے، صحابہ کا عمل کیا تھا، صحابہ کا عمل کا طور و طریقہ کیا تھا، اور مدرسوں میں یہ منہج پڑھایا جانا لگا. فَهَذَا هُوَ الْمَنْهَجُ السَّلَفِ الصَّالِحِ وَهَذِهِ الطَّرِيقَةِ لِمَعْرِفَتِهِمْ. ٹھیک ہے، یہ جو عقیدہ ہے، ہمارا منہج ہے، طریقہ ہے، یہ کہاں سے لیا جاتا ہے؟ قرآن سے اور صحیح احادیث سے. ہم ایسے نہیں بول سکتے بزرگوں نے کہا، فلاں بزرگ نے کہا، ہم نہیں بول سکتے ہیں. ہم جو بھی بات بولتے ہیں ہم یہ کہیں گے کہ یہ بات قرآن میں ہے، یہ بات صحیح احادیث میں ہے، صحاح ستہ اس لیے لکھی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس امت میں اختلاف بڑھے گا، لوگ مختلف ہو جائیں گے، عجیب عجیب فرقے بندیاں ہوں گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا افترقت اليہود على 71 فرقہ، یہود 71 فرقوں میں کیا ہو گئے، بڑھ گئے. فرقے کو کیا بولیں گے انگلش میں، گروپ، سیکٹ، سیکٹ کا صحیح ترجمہ ہے، وہ لوگ بٹ گئے. وَفْتَرَقَتِ النَّصَارَ عَلَىٰ 72 فِرْقَةٍ. نصارہ چلو ایک اور بڑھا لیا انہوں نے، 72 میں بڑھ گئے. ہم لوگ مشہور دو جانتے ہیں نہیں، آرتھوڈکس اور کیتھولک جانتے ہیں، اب بھی اس کے علاوہ بہت سارے ہیں. وستفترق هذه الأمة، اور یہ امت بٹے گی، على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. 73 سیکٹس اس امت میں بنیں گے، سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. تو صحابہ کرام کو تڑپ پیدا ہوئی، شوق پیدا ہوا، جستجو پیدا ہوا کہ جان لے کہ ارے وہ 73 میں سے کون ہے وہ ایک جو جنت میں جائیں گے. تو واقعی بڑی چیز تھی. تو قیلہ من یا رسول اللہ، تو انہوں نے پوچھا، کیا پوچھا؟ قیلہ، انہوں نے کیا پوچھا؟ قیلہ من یا رسول اللہ، تو من ہی یا رسول اللہ، صحابہ اکرام نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون وہ جماعت ہے، کون سی وہ جماعت ہے جو جنت میں جائے گی، 73 میں سے ایک ہی تو بچے گی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كان على مثل ما انا عليه اليوم واصحابي، جو جماعت آج میرے طریقے پر چل رہی ہے، میں جس طریقے پر ہوں، میرے صحابہ جس طریقے پر ہیں، اس پر جو لوگ چلیں گے وہ جنت میں جائیں گے. کتنا بڑا، تو جاننا مشکل ہے نہیں، تو طریقہ جاننا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے منہج کو جاننا یہ بہت ضروری چیز ہے، چاہے کسی بھی زندگی کے معاملے میں ہو، عقیدے میں ہو. آج اسی لیے آج میں شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کا یہ قول میں نے پڑھا جس میں شیخ نے کہا الشرک اعظم من الكبائر، میجر سینس، اس سے بڑھ کر گناہ کون سا ہے؟ شرک. ہم لوگ کوئی شراب پی لیتا ہے،
کوئی زنا کر لیتا ہے عیاذ باللہ تو ہم اسے کہتے ہیں کہ واقعی برا ہے لیکن اگر کوئی قبر کا طواف کر لیتا ہے تو ہم کیا سمجھتے ہیں نتھنگ رانگ کچھ نہیں کر رہا ہے حالانکہ وہ کون برا ہے جو مشرک ہے قبر کا طواف کرنے والا ہے وہ برا ہے تو دیکھیے ہذا منہج السلف الصالح ما كان عليه الرسول صلی اللہ علیہ وسلم ما كان عليه اصحابه والذین اتبعوهم بإحسان تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اور ہم منہج کو پڑھیں زبان کھولنے سے پہلے منہج کو پڑھیں منہج کیا ہے اسے جاننے کی کوشش کریں اسے اپنانے کی کوشش کریں اس لیے کہ سلف کا جو منہج ہے وہی آپ کو جنت تک لے جا سکتا ہے جنت کے اندر لے جا سکتا ہے اسی کو فرقہ ناجیہ کہا گیا ہے اور وہ لوگ کون ہیں وہم اہل السنہ والجماعہ ان کو کیا کہتے ہیں منہج سلف پر جو چلیں گے وہ اہل السنہ والجماعہ ہیں اور شیخ یہاں لکھتے ہیں وہی التی اذا اختلف الناس وکثرت المذاہب وکثرت الطرائق والفرق والاحزاب هي التي تكون على منهج السلف الصالح تتمسك به وتصبر عليه حتى تلقى ربها سبحانه وتعالى یہ ایسی جماعت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے طریقے پر عمل پیرا ہوگی ان کے راستے پر چلے گی جب لوگ فرقوں میں بڑھ جائیں گے جماعتوں میں بڑھ جائیں گے یہ صحیح منہج سے اپنا رابطہ رکھے گی یہاں تک کہ جنت میں جائے گی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے آخر میں ایک نصیحت کی تھی اس کو پڑھ کر ہم ختم کر لیتے ہیں تو تھوڑا میری طبیعت تھوڑا ہے انشاءاللہ تو کہتے ہیں اس نصیحت میں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا تھا کہتے ہیں موعظۃ بلیغہ آثرت فیہم بکت منہ العیون بکت منہ العیون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے آخری دنوں میں ایک نصیحت کی ایسی نصیحت تھی بڑی تاثیر کن تھی آنکھوں میں سے صحابہ کے آنسو آ گئے ایسے لگتا تھا کہ جانے والا جیسے نصیحت کرتا ہے جس کے چل چلاؤ کا وقت ہے دنیا سے رخصتی کا وقت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں اوصیکم بتقوی اللہ میں اللہ سے ڈرتے رہنے کی تاکید کرتا ہوں والسمع والطاعة السمع والطاعة دونوں الگ الگ چیزیں ہیں تھوڑا سا فرق ہے سمع آپ جو سنتے ہیں دھیان سے سنیں طاعة اسے فزیکل اسے آپ بجا لائیں اپلائی کریں دونوں چیزیں اس میں ہیں کبھی آج میں نے شیخ سحیمی سلیمان الرحیلی شیخ سلیمان الرحیلی کا ایک میں نے شارٹ میں نے دیکھا جس میں انہوں نے کیا کہا کہ کچھ بچے سنتے بھی نہیں ماں باپ کے پاس بھی آتے ہیں تو ماں باپ کے ساتھ ایسے بیٹھتے ہیں ہاتھ میں کیا ہوتا ہے موبائل رہتا ہے وہ اپنا وہ تو کہتے ہیں کہ ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ بیٹھے ہیں لیکن وہ بیٹھے ہیں کیا نہیں بیٹھے ہیں وہ اپنے موبائل کے ساتھ کہا کہ ماں باپ کے ساتھ ہوتے ہوئے موبائل میں یہ کرنا یہ بے ادبی ہے سوء الادب یہ ماں باپ کے ساتھ کیا ہے بے ادبی ہے تو ایک جو باتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں اسے آپ دھیان سے سنیں وطاعہ پھر اسے کیا کریں آپ بجا لائیں فزیکل اسے کیا کریں عبے کریں بجا لائیں لیمن تو صحابہ کرام نے کہا کہ السمع والطاعة لیمن کس کے لیے ہم یہ چیزیں کریں تو کہا لِأُولَاتِ أُمُورِ الْمُسْلِمِينَ جو تم پر بڑے بنا جائیں ان کو کیا کرو تم ان کی بات مانو ہمارا جو بھی امیر ہوگا جو بھی وہ حکم دے گا ہم کیا کریں گے اسے اس کی بات مانیں گے ہاں بسا اوقات ہم کو لگتا ہے کہ یہ ہمارے اس سے باہر ہو رہا ہے لیکن پھر بھی کوئی چارہ نہیں اطاعت کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا وَإِن تَآمَرَ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ کہا کہ اگر تمہارے اوپر کوئی حبشی غلام بھی امیر بنا دیا جائے بلا یہ ہمارے امیر ہیں جو
ایک دم ان کے پاس نہ پیسہ ہے نہ دیں, یہ تو دیکھنے میں اچھے لگتے ہیں, یہ ہمارے امیر ہیں, لیکن ان کو بھی کیا کرنا پڑے گا, آپ خوبے کرنا پڑے گا. فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ, میرے بعد جو زندہ رہے گا, فَسَيَرَا اِخْتِلَافًا كَثِيرًا, بہت زیادہ اختلاف وہ دیکھے گا. فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي, ویسے وقت میں تم کیا کرو, میری سنت کو فالو کرو. وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ, جو خلفاء راشدین ہیں ان کی سنت کو فالو کرو. مِن بَعْدِ تَمَسَّكُوا بِهَا, اس سے چمٹ جاؤ, سنت سے کیا کرو, چمٹ جاؤ. وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ, سنت کو دانتوں سے کیا کرو, پکڑ لو. یہاں دانت, جو لوگ تجوید پڑھتے ہیں, دانت کئی ٹائپ کے ہوتے نہیں, رواحق, انیاب, نواجز, سنے ہیں نہیں سنے, یونٹی میں اتنا پڑھائے رہے ہیں انشاءاللہ, تو نہیں انشاءاللہ یاد آ جائے گا, کبھی دماغ سے کیا ہوتا ہے بات نکل جاتی ہے. تین ٹائپ کے ہیں, ایک رواحق ہیں, ہنسنے میں نظر آتے ہیں, ہنسنے میں جو نظر آتے ہیں کیا بولیں گے اسے, رواحق. انیاب, نواجد. نواجد یہ جو اندر کے جو ڈاڑ ہوتے نہیں, جہاں سے آپ بوٹی پکڑ کے کھینچتے ہیں, یہاں سے نہیں کھینچتے, تو اس وہاں سے گرپ کیا ہوتا ہے, بڑی سخت ہوتی, تو کہا کہ وہاں سے پکڑو سنت کو. دیکھا تو سنت کا کتنا اہتمام کرنا چاہیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتیں ہیں, چاہے وہ عبادات کی سنتیں ہوں, شکل و صورت کی سنتیں ہوں, لباس کی سنتیں ہوں, گفتار کی, کردار کی, معاملات کی, سنتوں کا اہتمام کتنا ہونا چاہیے. وَعَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, نئی نئی چیزیں دین میں ایجاد کرنے سے بچو, انوینشنز, بدعت, نئی نئی چیزیں. فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ, ہر نئی چیز کیا ہے, بدعت ہے. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ, ہر بدعت گمراہی ہے. وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, ہر ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت تھی, تاکید تھی کہ امت صحیح منہج پر چلے, صحیح راستے پر چلے, اس لیے کہ نجات کا راستہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ یوسف کی شاید یہ آیت ہے جس میں اللہ نے فرمایا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, یہ میرا سیدھا راستہ ہے, سورۃ یوسف نا. تو تتقون النار وتتقون الضلال وتخالفون الفرق الضالة, تو یہ جو جتنے گروپس ہیں, گمراہ فرقے ہیں, اس سے اپنے آپ کو آپ دور رکھیں, اس لیے کہ یہ سارے جہنم میں لے جانے والے ہیں. لیکن آپ جب حق کے راستے پر چلیں گے تو اکیلے ہو کر رہ جائیں گے. نہیں, حق پر چلنے والے کیسے ہوتے ہیں, ایک اب دیکھیے کتنے لوگ ہیں ہمارے سامنے, تو کم ہو جائیں گے, لیکن اس پر آپ کو صبر کرنا پڑے گا. کیا کرنا پڑے گا, صبر کرنا پڑے گا. ہم نے اس کے بارے میں بڑی تفصیل ہم نے سنی ہے ہمارے درسوں میں. یحتاج الى صبر, نیکی کے راستے پر چلنے کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا, صبر کرنا پڑے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدا الاسلام غریبا, اسلام کیسے شروع ہوا, غربت کی حالت میں شروع ہوا, انجانے حالت میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شروع کے زمانے میں چند لوگ تھے جو مسلمان ہوئے تھے. وَسَيَعُودُ غَرِيبًا, ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ پھر وہی غربت آ جائے گی, حق پرست تھوڑے رہ جائیں گے. فَطُوبَ لِلْغُرَبَا, خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے تو غربا ہیں. تو لوگوں نے جماعتیں بنائی, غربائے اہل حدیث, اہل حدیث میں سے ایک گروپ, اس کا نام کیا, تو
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پوچھتے ہیں وَمَنِ الْغُرَبَا يَا رَسُولَ اللَّهِ، یہ غربہ کون ہے؟ اللہ کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا جا رہا ہے، غور سے سنیں. یہی کام ہم لوگ میرے اپنے آپ سے اور آپ سے بھی ہم چاہتے ہیں. کون ہے اللہ کے نبی؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ الَّذِينَ يُصْلِحُونَ اِذَا فَسَدَ النَّاسِ، جو لوگوں کی اصلاح کرتے ہیں جب لوگ بگڑ جائیں. آج لوگ کیسے ہیں؟ ہمارے محلے، اب یہاں مغرب کی نماز ہوتی رہتی ہے، یہ پورا بازار آباد رہتا ہے، اس سارے کیا نماز پڑھتے ہیں مغرب کی؟ اللہ کے پاس اس کا جواب کون دے گا؟ اللہ کے گھر میں اذان ہوئی، نیک لوگ نماز کے لیے گئے، لیکن جو مسلمان کہلانے والے ہیں وہ نماز سے کیا رہے؟ غافل رہے. اللہ کے پاس اس کا جواب کون دے گا؟ تو اسی کے لیے آپ کو کام کرنا پڑے گا. جہالت ہے، نادانی ہے، دین سے دوری ہے، احساس دلانا پڑے گا، ان سے ملنا پڑے گا، ان کے سامنے حقائق کو آشکارا کرنا پڑے گا، بتانا پڑے گا کہ نماز کیوں واجب ہے. ہاں، تو دیکھیے وَمَنِ الْغُرَبَا، یہ غربا کون ہے؟ الذين يصلحون اذا فسد الناس، جو اصلاح کرتے ہیں. اصلاح کے معنی ریپیئر کرنا. ارے کوئی بھی چیز دنیا کی بگڑ جاتی ہے تو ہم اس کی فکر کرنے لگتے ہیں، گھڑی خراب ہو گئی، موبائل بگڑ گیا، موبائل خراب ہو گیا تو راتوں کو نیند نہیں آتی، ارے میرے موبائل کو کیا ہو گیا. ہاں، موبائل اگر رسپانس نہ کرے راتوں کی نیند حرام ہو جاتی ہے. یہاں لوگ بگڑ جا رہے ہیں، لوگوں کے دل مردہ ہو جا رہے ہیں، تو پھر آپ اور ہم اس کی فکر کیوں نہ کریں. وفی روایہ الذین یصلحون ما افسد الناس، تو کہتے ہیں فلا یسلم من الضلال فی الدنیا ولا یسلم من النار فی الاخرہ الا من سلک هذا الطریق منہج السلف الصالح. گارنٹی، جو سلف کے منہج پر چلے گا وہی دنیا میں گمراہی سے بچے گا، آخرت میں جہنم سے بچے گا، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اسی لیے ہم لوگ جو نمازیں پڑھتے ہیں تو اس میں ہر رکعت میں کیا پڑھتے ہیں؟ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. چاہے آپ فرض نماز پڑھیں، چاہے آپ نفل نماز پڑھیں، اور اس سورہ فاتحہ میں آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلا، رائٹ پاتھ، سیدھے راستے پر مجھے ہدایت دے، اسے چلا. صراط المستقیم اس لیے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں لأن هناك طرق منحرفة خادعة، اس لیے کہ اور بھی بہت سارے راستے ایسے ہیں جن پر دھوکے باز بیٹھے ہیں، ہم کو اچک لیں گے. ہاں، تو ہم اللہ تعالیٰ سے صحیح راستہ کی دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہم مانگتے ہیں دعا کہ اللہ ہم ان کو ان راستوں سے بچائے، صحیح راستے پر ہمیں لگائے رکھے. الصراط المستقیم. ومن هم الذين يسيرون على الصراط المستقیم، سیدھے راستے پر چلنے والے کون ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت میں بتا دیا الذین انعم اللہ علیہم، وہ لوگ جن پر اللہ نے انعام کیا ہے. ٹھیک ہے، وہ لوگ کون ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا ہے؟ اللہ نے وہ بھی بتا دیا من النبیین، انبیاء جن پر اللہ نے انعام کیا. والصدیقین، صدیقین ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا. والشہداء، والصالحین، وحسن اولئک رفیقا. جب آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، تو اللہ تعالیٰ آپ کو سیدھے راستے کی
ضرور رہنمائی کرتے ہیں، تو ہر رکعت میں بڑی پابندی کے ساتھ اس سورت کو آپ کیا کریں، پڑھیں۔ کچھ باتیں ہمارے ساتھ ہیں، انشاءاللہ دیکھتے ہیں اس کو پیر کے دن ہم کیا کریں گے، اس کو مکمل کر لیں گے تاکہ پوری بات ہمارے سمجھ میں آ جائے۔ اب تو فی الحال کچھ بات تو سمجھ میں آ گئی ہے کہ منہج سلف کیا ہے، کہاں سے شروع ہوتا ہے، اس کا جاننا کیوں ضروری ہے، یہ کہاں لے جاتا ہے، جنت کو لے جاتا ہے۔ کل کوئی بھی آپ سے پوچھے کہ ہمارا منہج کیا ہے، تو آپ کھل کر بول سکتے ہیں کہ ہم کس کو فالو کرتے ہیں۔ اس لیے فالو کرتے ہیں کہ میرے نبی نے کہا کہ یہود اتنے فرقوں میں بٹے، نصارہ اتنے فرقوں میں بٹے، میری امت اتنے فرقوں میں بٹے گی، لیکن ایک ہی فرقہ جنت میں جائے گا، ما علیہ ما انا علیہ و اصحابی۔ تو اس منہج کو جاننا ضروری ہے اور لوگوں میں کام کرنا بھی ضروری ہے۔ آپ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، طوبی للغرباء، خوشخبری ہے غرباء کے لیے۔ یہ کون لوگ ہیں، کون یہ غریب ہے، کون یہ غرباء ہیں جن کے تعلق سے کہا گیا، تو کہا کہ یہ کون لوگ ہیں، کیا کریں گے لوگ، بھول گئے۔ لا ماشاءاللہ، جب لوگ بگڑ جائیں گے تو یہ لوگ کیا کریں گے، اصلاح کریں گے، ان کو ٹھیک کریں گے، سیدھا سادہ ان کو کیا کریں گے، ٹھیک کریں گے۔ لیکن ٹھیک کرنا اتنا آسان نہیں، پہلے اپنے آپ کو کیا کرنا پڑے گا، ٹھیک کرنا پڑے گا، تاکہ کل ہم کسی میدان میں نکلیں تو لوگ نہ کہیں کہ بھیا پہلے اپنے آپ کو آپ کیا کریں، ٹھیک کر لیں، کوشش کریں۔ اب یہ بھی نہیں کہ آپ کہیں پہلے میں اپنے آپ کو سنوار لوں بعد میں نکلوں گا، سنوارتے سنوارتے زمانہ نکل جائے گا۔ ہو سکتا ہے کچھ خرابیاں ہمارے اندر ہوں، ہاں کچھ خرابیاں ہوں، کچھ عیب ہوں، انسان ہیں، کوشش کرتے رہنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسروں کو سدھارنے کی برکت سے اللہ مجھے اپنے آپ کو سدھار دے۔ میں لوگوں سے کہتا جاؤں، احساس کروں، اتنی لمبی لمبی تقریریں ہم کرتے ہیں، اتنا جھوم جھوم کے، اور تو اللہ تعالی ہمارا باطن اور ظاہر دو بھی ایک ہی کر دے، ظاہر میں جیسے ہم ہیں، باطن بھی اللہ تعالی ہمارا کیا کر دے، سوار دے۔ کوشش کریں، اللہ تعالی سے دعا کرتے رہیں، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو نیکی پر گامزن رکھے، اللہ تعالی مجھے اور آپ کو اس کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔